بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اگر جسم پر داغ دبا ہو تو یہ دعا پڑھیے گا، مسلمتن لاشیا فیہا، سورۃ بقرہ کی آیات نمبر 71۔ کسی کے بدن پر نہ سوریہ داغ دبا ہو تو 41 مرتبہ اس آیت کو پڑھ کر دعا پر پونگ کے پیر دوا استعمال کرے، انشاءاللہ داغ دبا دور ہو جائے گا۔